میری تمام مسافر ڈرائیور حضرات اور روڈ یوز اور کراس کرنے والوں کے لیے ڈرائیونگ کے حساب سے یا روڈ سیفٹی کے حساب سے ایک چھوٹا سا پیغام. آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹریفک قوانین پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے حادثات میں جو ٹریفک کے ریلیٹڈ ہیں بہت تحاشا اضافہ ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے بہت سی قیمتی جانیں ان کا زیان ہو رہا ہے. تو میں ان حادثات سے بچنے کے لیے چند گزارشات کرنا چاہوں گا ان لوگوں کے لیے جو ڈرائیونگ کر رہے ہیں یا روڈ یوز کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو وہ میرے بھائی اور دوست جو موٹر سائیکل یوز کر رہے ہیں, ان کے لیے میں کہوں گا کہ موٹر سائیکل میں ہیلمٹ کا استعمال ضرور کریں, کیونکہ یہ ایسی چیز ہے جو آپ کو کسی بھی حادثے کی صورت میں کسی نقصان سے بچا سکتی ہے. دوسرے, وہ جو گاڑیوں میں ہیں وہ ہم جو ڈرائیونگ کے دوران ہیں اپنے سیٹ بیلٹ کا استعمال کریں, اور کوشش کریں کہ یہ موبائل فون کا استعمال سے وہ گریز کریں, کیونکہ ان کی بے دھیانی کی وجہ سے کبھی بھی کوئی حادثہ رونما ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ٹریفک قوانین ہیں, جس میں ہمارے سگنلز ہیں, جو ہمارے ون ویز ہیں, ہمارے یو ٹرنس ہیں, ان کی خلاف ورزی سے بچیں, کیونکہ اگر کہیں پر ہوتی ہے تو یہ چیزیں عموماً ہم دیکھے ہیں وہ حادثات کی شکل میں رونما ہوتے ہیں. آپ کی جان آپ کے لیے, آپ کے پیاروں کے لیے بہت زیادہ قیمتی ہے. ان ٹریفک قوانین پر عمل کرنے سے ہم اپنی جان اپنے لیے اور اپنے پیاروں کے لیے سیو کر سکتے ہیں. ایک سیف ڈرائیونگ ہی آپ کی سیف لائف کے لیے ضروری ہے. بہت شکریہ.